मुफ्ती अखलाक के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती अखलाक अशरफी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन एक आबिद को बुलाएंगे और वह आबिद ऐसा आबिद नहीं होगा बल्कि ऐसा आबिद जिसने समंदर के अंदर एक टापू पर रहकर 500 साल अल्लाह के लिए इबादत की और ऐसी इबादत की जिसके अंदर लम्हा बराबर भी एक बाल की मोटाई के बराबर भी रियाकारी नहीं है। ऐसी इबादत जो खालिस अल्लाह के लिए उसने की हो। कितने साल? 500 साल इबादत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए। कहाँ? समंदर के बीचों बीच समंदर के पानी में एक टापू पर रहकर उसने अल्लाह के लिए इबादत की। तो ऐसे एक शख्स को अल्लाह तबारक व तआला एक ऐसे आबिद को अपने सामने बुलाएंगे और अल्लाह तबारक व तआला फरमाएंगे कि जाओ इसको मेरे फजल व करम से इसको जन्नत में दाखिल कर दो। अब उसके दिल में आएगा, यार अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल व करम से मुझे जन्नत में दाखिल कर दिया और मेरी 500 साल की इबादत का क्या हो? उसे अपनी 500 साल की इबादत का बड़ा घमंड था कि मैंने अल्लाह के लिए 500 साल इबादत की और बस्ती से दूर रहकर, जंगल से दूर रहकर, इंसानों से दूर रहकर, मैंने पानी ऐसे ख़तरे वाली जगह पर रहकर मैंने अल्लाह के लिए अपने वक्त को कुर्बान कर दिया। अल्लाह के लिए मैंने इबादत की। अल्लाह ने उसका तो कहीं तज़किरा नहीं किया। और तज़किरा किस चीज़ का किया? कि जा मैंने तुझे अपने फजल व करम से जन्नत में दाखिल कर दिया। बड़ा घमंडी आबिद था भाई। अब अल्लाह तो दिलों के हाल को जानते हैं। अल्लाह ने कहा भाई इसे उरे को ले आओ, इसे जन्नत में बाद में लेके जाना, पहले इसे जहन्नम की तरफ टहला के लेके आओ। अब फरिश्ते उसे जहन्नम की तरफ लेके गए तो जहन्नम में और उस आदमी की दूरी जो थी, बीच में जो दूरी थी वो 500 साल की मसाफत। 500 साल की मसाफत से पहले ही जहन्नम की आग की जो लू थी, जो लू चलती है ना, गर्मी में लू चलती है, उस लू की वजह से, जहन्नम की हवा की वजह से हलक खुश्क हो गया और पानी पानी चिल्ला रहा है, पानी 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 पानी। अब आवाज़ आई कि यहाँ पानी कीमत देकर मिलता है, कि एक प्याला पानी की कीमत क्या होगी यहाँ, कि एक प्याला पानी की कीमत वो है कि 500 साल की इबादत जिसके अंदर रिया ना हो, कोई शुबा ना हो, खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए, अगर जिसने 500 साल की इबादत अल्लाह के लिए की होगी, ऐसी 500 साल की इबादत देकर ये प्याला ख़रीद सकते अगर तुम्हारे पास है तो। उसने कहा चलो जान बची, 500 साल की तो मैंने ऐसी इबादत कर रखी है कि ये प्याला पानी का पीने के लिए मुझे मिल जाए। उसने कहा कि हाँ, मेरे पास ऐसी इबादत है जो मैंने अल्लाह के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के लिए मैंने 500 साल इबादत की है। आप उसे ले लो और ये पानी का प्याला, ये गिलास मुझे दे। आज समझ रहे हैं भाई? उसने 500 साल की इबादत दे दी और अपनी प्यास को बुझा लिया। कुछ सुकून हुआ। अल्लाह ने कहा अब मेरे पास ले आओ। अल्लाह ने कहा कि 500 साल की जो इबादत थी वो तो तैने प्याले में दे दी, वो तो चली गई काय में, प्याले में चली गई। वो तो तैने बहा दी पानी में, वो तो पानी में गई पीने में।
اب بتا، میں نے سمندر میں تجھے ایک ٹاپو پر سمندر کے پانی کے تمام جانوروں سے محفوظ رکھا، اس کا حساب دے، اس کی قیمت دی۔ میں نے وہاں پر اس کھارے پانی کو تیرے لیے میٹھا کر دیا تاکہ میرے اس نیک بندے کو کھارا پانی پینے کی ضرورت نہ پڑے، اس کا حساب دے، اس کی قیمت کیا ہے وہ دے۔ اسی ٹاپو پر میں نے تیرے کھانے کا انتظام کیا، میں نے تجھے پھل کھلایا، سیب کا درخت لگایا اللہ نے، میں نے تجھے وہاں اس ٹاپو پر سیب کھلایا، میں نے ٹھنڈا اور میٹھا پانی پلایا، تمام خطروں سے میں نے، تمام طوفان سے میں نے تیری حفاظت کی، اس کے بدلے میں کیا ہے؟ اب اس کے بدلے میں تو کچھ بھی نہیں، کہ عبادت تو گئی، اب تو خالی رہا، اب ان چیزوں کا حساب ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا ہمارے اوپر بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر حساب و کتاب کے ہمیں روزی دے رہے ہیں، ہمیں اچھا کھلا رہے ہیں، اچھا پلا رہے ہیں، ہر چیز کی اللہ نے ہمارے لیے موج کر رکھی ہے، لیکن ہم اللہ کے حکم کو توڑنے میں ذرہ برابر کمی نہیں کرتے۔ نماز پڑھنے کے لیے کہہ دے تو نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں، اللہ کے دین پر عمل کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے، اپنی زندگی میں دین لے آئیں، اس کے لیے ہم مدارس کا رخ نہیں کر رہے ہیں، ہم تبلیغ کا رخ نہیں کر رہے ہیں، لوگ ہمارے پیچھے پھر رہے ہیں تشکیل کرتے ہوئے، چلو بھئی اللہ کے دین کو سیکھنے چلو، چلو بھئی اللہ کے دین کو سیکھنے کے لیے چلو، رشتہ داری میں وقت لگانے کے لیے تیار ہیں، موت غمی میں ہم وقت لگانے کے لیے تیار ہیں، دوست و احباب کے ساتھ تفریح میں اور یاری دوستی میں وقت لگانے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمارے پاس اگر وقت نہیں ہے تو اس رب کریم کے لیے وقت نہیں ہے جس نے ہماری زندگی کو دنیا کے اندر ہر اعتبار سے سنوار رکھا ہے، ہر اعتبار سے اللہ نے ہمارے لیے موج کر رکھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہر چیز ہمارے لیے مہیا کر رکھی ہے، آرام بھی رکھا ہے، تمام چیزیں اللہ نے ہمارے فائدے کے لیے بنا رکھی۔ الدنیا خلقت لکم وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے دنیا کی تمام چیزیں جو بنائی ہیں وہ انسان کے فائدے کے لیے بنائی ہیں، چاہے وہ کسی بھی اعتبار سے ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں میں نے اگر اپنے بندے کو بنایا ہے، اس بندے سے میرا جو اصل تعلق ہے وہ آخرت کا تعلق، یعنی میں نے بندے کو صرف اور صرف اتنی ساری نعمتیں دے کر میں نے صرف اپنے بندے کو آخرت کے لیے پیدا کیا۔ تو وہ عابد جس کی تمام عبادات 500 سال کی عبادت ایک گلاس پانی میں بہا گئی، چلی گئی، بس فوراً وہ سجدے میں گر گئے، اور سجدے میں گرنے کے بعد اللہ سے توبہ کی کہ یا اللہ واقعی اگر کوئی جنت میں جا سکتا ہے تیری غفاری اور ستاری کی بدولت، اگر کوئی اپنے گناہوں سے نجات حاصل کر سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف اپنے عبادت سے نہیں، اپنے اخلاق سے نہیں، بلکہ اپنے آپ کے فضل و کرم سے ہی جنت میں جا سکتا ہے۔ تو ہر حال میں ہمیں اللہ کا فضل مانگنا چاہیے، اپنی عبادت پر بالکل تکبر نہیں کرنا چاہیے کہ لے بھئی ہم نے آج اتنی تسبیح پڑھ دی ہیں، بس آج تو جنت میں لگ گیا بس ویزا آج ہمارا، نہیں، بلکہ اللہ جس کو چاہیں گے اس کو جنت میں داخل کر دیں گے۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنی زندگی میں اپنے اخلاق کو بہترین بنا لے گا، اپنے بول کو میٹھا کر لے گا، لوگوں سے اچھے تعلق رکھے گا، اپنے ہاتھ سے اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے گا، اپنے اعضاء سے اپنے شریر سے کسی کو بھی تکلیف نہیں دیتا، اچھے اخلاق کی بنیاد پر زندگی کو گزار کر اللہ کے یہاں آتا ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی ذمہ داری پر، اپنی گارنٹی کے اوپر اس کو جنت میں داخل کروں۔ اللہ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔